السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نظر بد سے بچنے کی دعا, یعنی بری نظر سے بچنے کی دعا. اعوذ بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ. اعوذ بکلمات اللہ التامہ من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. ترجمہ: میں ہر شیطان, کیڑے مکوڑے اور ہر نظر بد سے اللہ کے کامل کلمات کے ذریعے بنا چاہتا ہوں. دوستو, اگر دعا اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں, کامنٹ کریں اور ایک شیئر ضرور کریں. اور ہر اسلامک ویڈیو صحیح حدیث کی روشنی میں جاننے کے لیے ہماری چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.